अल्लाह ताला का लोगों में तारुफ हो, और अल्लाह का तारुफ तकरीरों से हो नहीं सकता, वो तो मुसलसल पढ़ने से ही होगा कुरान। आप इसका इरादा करो कि इंशाअल्लाह आप पढ़े, अपनी नस्लों को कुरान पढ़ें। मैं वो वाला नहीं कह रहा हूँ जो आप पढ़ रहे हैं, वो नाज़रा कुरान जो पढ़ते हैं आप तिलावत वाला, उसकी बात मैं नहीं कर रहा हूँ। ये तो सारी दुनिया पढ़ रही, ये तो सच्चाई अपनी जगह पर है कि सारी दुनिया में सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताब कुरान है, ये तो सबको मालूम है। लेकिन ये भी सच्चाई है, इसे भी मानना पड़ेगा आपको कि सारी दुनिया में बगैर समझे पढ़ी जाने वाली किताब तो कुरान है। समझी नहीं जाती है, पढ़ी जा रही है। देखो कमाल की बात है, 60 साल की उम्र हो गई, न इमाम को पता मैं क्या पढ़ रहा, न मुक्तदी को पता मैं क्या पढ़ रहा, तो पढ़ रहा है। मैं बुरा नहीं कह रहा हूँ, पढ़ो, उसको सवाब मिलता है, लेकिन जिस काम के लिए किताब आई थी वो काम नहीं हो रहा है। सारी जिंदगी गुजर गई, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन के बाद पता नहीं चले कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन का मतलब इसीलिए आई कि सूरह फातिहा के लिए बस पढ़ते रहना, आप समझना नहीं, ये तो कयामत के दिन घर करे लपेंगे ना, उसे पता चलेगा। हमारे जैसे लोगों ने किसी मदरसे के लिए खास कर को मदरसे वाले जाते, अच्छा ये तो कुरान पूरा कुरान करीम का खिताब सबको है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू या अय्युहल्लज़ीना आमनू सबको है ना, सबकी जिम्मेदारी है। जब खाना सबकी जिम्मेदारी है, पहनना सबकी जिम्मेदारी है, सोना सबकी जिम्मेदारी है, बच्चे पैदा करना सबकी जिम्मेदारी है, तो कुरान की जिम्मेदारी किसकी है? वो छोड़ दी 4 आदमियों ने। मेरे कहने का मतलब है अल्लाह का तारुफ हमें किसी को नहीं, हमें शेर का तारुफ है, सांप का तारुफ है, तो सांप से डरते, शेर से डरते। अल्लाह का तारुफ नहीं है कि वो भरे मैदान में पूरी फौज के सामने फिरौन को भी गलत कर सकता है। अल्लाह का तारुफ नहीं है कि वो नमरूद को भी मार सकता है। अल्लाह का तारुफ नहीं है कि वो कारून को फसकना भी बिदारिला जमीन में उसे भी उसके खजानों से भी जमीन में दफन कर सकता है। इसका तारुफ नहीं है, इसका नहीं पता है। हम तो खुदा से इसलिए करते हैं क्योंकि हमको खुदा के बारे में पता नहीं। हमें तो शेर के बारे में पता है, सांप के बारे में पता है, बिच्छू के बारे में पता है। एक सांप का बच्चा घर में घुस जाए, पूरे घर के लोग सो नहीं सकते जब तक उसे मार नहीं देंगे या निकाल नहीं देंगे, सो नहीं सकते, क्योंकि सांप का तारुफ भाई अगर डस लिया तो मर जाओगे। और वो खुदा जिसने सांप पैदा किया वो उसने अगर पकड़ लिया, मन्नू के शक्ल हिसाब को ज़िबा, जिसका हिसाब क़यामत के दिन चेक हो गया वो तो गया। ये हदीस में लिखा है, मन्नू के शक्ल हिसाब उस ज़िबा, जिसका हिसाब क़यामत के दिन चेक हो गया वो गया, वो बचेगा नहीं, वो जाएगा। मन्नू के शक्ल हिसाब उस ज़िबा, और हमें हिसाब देने की कोई फिक्र न कोई बता रहे, न कोई समझा रहे, बस रोटी खा रहे, सो रहे, भाग रहे। भाई मरना भी तो है, इसे दुनिया को छोड़ना है, आपको रहना नहीं है यहाँ, इसे जाना है छोड़ना है। पता नहीं काहे के लिए इतना वक्त लगा रहे हैं, इतनी सोच, इतनी फिक्र, रात दिन ओढ़ रखी है, बस दुकान कारोबार, दुकान कारोबार। देखते ही ये सारे दुकान कारोबार औलादे छीन के बैठ जाओ। बड़े मियाँ को फालतू समझ के घर से बाहर निकालते हैं। पहले कमरे में सोते थे, बरामदे में से बाहर नंबर में आया, फिर बैठे में बड़े मार दिया, कोई पूछता नहीं, फिर उसके बाद खत्म हो गया इज्जत। बताना ये है जिस मालिक ने पैदा किया, जिसका नाम ले रहे हैं, उसके पास जाना है, उसकी तैयारी करें, वो कुरान से पता चलता है। फज़क्किर बिल कुरान मन यखाफु वईद, आप लोगों को कुरान के जरिए से समझाइए। अल्लाह ताला ने अपने नबी को फरमाया कुरान के जरिए से समझाए। अब कुरान के जरिए से समझाने के मौलवी भी नहीं रहे, कुरान के जरिए से समझाने वाले मौलाना लोग भी नहीं रहे, और तकरीर पता नहीं कहां काफी किस्से याद कर रखे, लेकिन कुरान के जरिए से समझाने वाली बात नहीं करते। फज़क्किर बिल कुरान मन यखाफु वईद, उसे समझाएं। तो ये जरा सी बातें इसलिए अर्ज की कि अल्लाह की जात का तारुफ हो कि अल्लाह है, ये सारी कायनात अल्लाह की है, हम भी अल्लाह के हैं। अल्लाह ने बेशुमार नेमतें दी थी, उसका शुक्रिया अदा करना चाहिए। अब एक बात हो रहेगी, बात लंबी तो हो गई, लेकिन एक और रहेगी। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में अपना तारुफ भर रखा है कि पढ़ो पढ़ो, तुम्हें पता चलेगा मैं कौन हूँ, मैं कौन हूँ। अलम तरा अन्ना अल्लाह अंज़ला मिनस समाई माअन फ़अख़रजना बिही, क्या तुम देखते नहीं आसमान की तरफ कि हमने वहां से बारिश बरसाई, और जमीन में फ़अहया बिही अर्ज़ बाद मौतिहा, जमीन लहरा उठी, और जब तक बारिश नहीं होती तो जमीन लहरा नहीं उठती, मुर्दा हो जाती है जमीन, खुश्की हो जाती है, सूखा पड़ जाता है, जानवर मरने लगते हैं, बीमारियां निकल आती हैं। और एक बारिश हो जाए बस फिर तो कण कण में जान आ जाती है, वो पौधे के अंदर से पत्तियां निकल आती हैं। ये अल्लाह की जात है। इसी तरह अल्लाह ने कुरान करीम में हमारा भी तारुफ कराया कि तुम कौन हो। अल्लाह ने कुरान करीम में हमारा भी तारुफ कराया कि तुम कौन हो, तुम भी अपने आप को पहचान लो।
तुम अपने आप को शेर वगैरह ना समझो, तुम भी समझ लो कि तुम क्या हो। अल्लाह ताला ने कुरान करीम फरमाया वल्लाहु खलक़कुम मिन तुराबिन सुम्मा इज़ा अंतुम बशरुन तंतशिरून। ऐ लोगों, अल्लाह ताला ने तुम्हें मिट्टी से पैदा किया है, मिट्टी बने फिर रहे हो तुम, मिट्टी के टुकड़े हो और कुछ नहीं। ये निजाम अल्लाह ने जितना हमारे आसपास फैला रखा है सारा मिट्टी का है। ये दीवारें भी मिट्टी की हैं जी, ये जंगले भी मिट्टी के हैं, ये भी जमीन में से निकल कर आए, ये लोहा भी जमीन के अंदर से निकल कर आया, ये सब्जियां तरकारियां जितनी आप खाते हैं सारी मिट्टी की हैं, जितने फ्रूट आप खाते हैं वो सारे मिट्टी के हैं, जितने चावल बाजरा आप खा रहे हैं सब मिट्टी का है। आप सारे के सारी चीजों को जितनी सब्जियां हैं इकट्ठी करके मिट्टी में मिला दो, कुछ दिनों के बाद निकालना, पता नहीं चलेगा बैंगन कौन सा है लौकी कौन सी, ये पता चल जाएगा भाई। क्यों? इसलिए कि वो मिट्टी थी, मिट्टी हो गई। आप ये मेरे कपड़े लेकर कुछ दिन मिट्टी में दबा दो, फिर खोलना, पता नहीं चलेगा आपको चादर कौन सी है, रुमाल कौन सा है, क्योंकि वो भी मिट्टी का था। और जिस बिस्तर पे हम सो रहे हैं वो क्या है, वो भी तो मिट्टी का है, वो भी मिट्टी का है। आप अपने बिस्तर को उठा के मिट्टी में दबा दो, 3 दिन के बाद खोलोगे तो पता नहीं चलेगा कि ये क्या है, कौन सा तकिया है, कौन सा गद्दा है, वो भी मिट्टी हो जाएगा। जिस पर सवारी करते हो, घोड़ों पर, गधों पर, खच्चरों पर, वो भी सब मिट्टी के हैं। मिट्टी में दबा दो गधे को मार के, तो कुछ दिनों बाद आपको पता नहीं चलेगा कि गधे की टांग कौन सी है, सर कौन सा है, तो वो भी मिट्टी का है। मेरी बात तो समझ रहे हैं ना, ये सब मिट्टी का प्रोग्राम है। और आप भी मिट्टी के हैं, मर जाते हैं, जमीन में दफन कर देते हैं, चंद दिनों के बाद पता नहीं चलता, बारिश में बह के पता नहीं कहां चली जाए, कबर का पता नहीं चलता कहां को सर गया, कहां पैर गया, क्योंकि वो भी मिट्टी का था। हम जो खा रहे हैं वो भी मिट्टी, जो ओढ़ रहे हैं वो भी मिट्टी, जिसमें सो रहे हैं वो भी मिट्टी, और हम खुद मिट्टी के हैं। तो मिट्टी के पीछे दौड़ रही है। हमारी जीभ पानी दे रही थी सेब रखे, हमारी जीभ पानी दे रही थी बर्फी रखी, अरे भाई मिट्टी है वो, ये तो अल्लाह ने अपनी कुदरत का कमाल देकर मिट्टी को रंग दे दिया। बिल्कुल ऐसा है जैसे छोटे छोटे बच्चों को स्कूलों में सिखाया जाता है, भाई केले बना के लाना, अब बच्चे मिट्टी के केले बनाते हैं, बिल्कुल केले जैसा रंग करते हैं और ले जाके मास्टर जी को दिखा देते हैं, केले बनाए, ये सेब बनाया, ये अनार बनाया। अल्लाह ताला अपनी कुदरत से मिट्टी को रंग दे रहा है और उस मिट्टी के अंदर जायका और टेस्ट पैदा कर रहा है, उसमें लज्जत पैदा कर रहा है। ये अल्लाह की जात है। उसने आपको भी मिट्टी से बनाकर इतना खूबसूरत इंसान बना दिया, लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनि तक़वीम, इतना खूबसूरत बना दिया कि आप जैसा खूबसूरत दुनिया में नहीं, कोई मखलूक अल्लाह की इतनी खूबसूरत नहीं जितनी आप है। अल्लाह फरमाते हैं कि आप भी मिट्टी के बने हैं। ये बात अल्लाह ताला ने क्यों फरमाई कि आप मिट्टी के बने हैं? बस जरा सा पीछे वाले जरा बात कर रहे हैं, थोड़ी देर और सुन लो भाई, थोड़ी देर और सुन लो, पीछे वाले हो, ये बात समझानी है, आपकी समझ में जल्दी आ जाएगी, इसलिए बता रहा हूँ। अल्लाह ताला ने इसलिए बताया कुरान करीम में 21 जगह इसका जिक्र है कि मैंने तुम्हें मिट्टी से बनाया, मैंने तुम्हें मिट्टी से बनाया, मैंने तुम्हें मिट्टी से बनाया। ये इसलिए फरमाया कि जो सिस्टम, जो निजाम मिट्टी का है, वही सिस्टम निजाम इंसानों का है। क्या निजाम है मिट्टी का? मिट्टी का निजाम ये है कि अगर मेरे पास 100 बीघा जमीन हो, उसका बैनामा मेरे नाम हो, दाखिल खारिज मेरे नाम हो, मेरा कब्जा हो 100 बीघा जमीन पर, ये जमीन मेरी है। अब उस जमीन से मैं फायदा उठाना चाहूं तो क्या तरीका है? उसका तरीका ये है, जिस तरह की जमीन से फायदा उठाना चाहते हो उस तरह का काम आपको आना चाहिए। मिसाल के तौर पर खेती बाड़ी की जमीन है, अगर आपको ये चाहिए कि भाई मुझे इस जमीन के अंदर आलू उगाने, मुझे तो यहाँ गोभी उगानी, बैंगन उगाने हैं, मुझे तो यहाँ से तोरी उगानी है, तो फिर आपको काश्तकारी करने का तरीका आना चाहिए, आपको गन्ना उगाने का तरीका आना चाहिए। लेकिन कुल मिला के ये है कि आपको काश्तकारी आनी चाहिए। अगर आपको काश्तकारी आती है तो उस हिसाब से आप काश्तकारी करोगे। वो 100 बीघा जमीन जिसका बैनामा आपके नाम है, जो आपके कब्जे में है, दाखिल खारिज आपके नाम है, उस जमीन से वो सारी सब्जियां, तरकारियां, गल्ले, तरह तरह की दालें, तरह तरह के जो है वो चावल वगैरह सब आप पैदा कर सकते हो अगर आपको आता है। और अगर वो ऐसी जमीन है कि नहीं साहब ये तो पथरीली जमीन है, इसके अंदर से तो तेल निकलेगा, तेल भी जमीन के अंदर से निकलता है, तो फिर तेल निकालने की इंजीनियरिंग आपको आनी चाहिए।
یہ طریقہ ہے زمین کا طریقہ. زمین سے فائدہ اٹھانے کا طریقہ یہ ہے. آپ چاہتے ہیں تیل نکالنا تو تیل نکالنے کا ڈھنگ آپ کو آنا چاہیے. اس لیے کہ جب تیل اندر سے نکلتا ہے تو تیل نہیں ہوتا ہے, وہ مٹی ہوتی ہے. پھر مٹی اور تیل کو الگ کرنے کا طریقہ یہ انجینئرنگ ہوتی ہے, اسے سمجھنی پڑتی ہے. سونا بھی اندر سے پیدا ہوتا ہے, چاندی بھی اندر سے نکلتی ہے, لوہا بھی اندر سے نکلتا ہے, پیتل بھی اندر سے نکلتا ہے, تانبا بھی اندر سے نکلتا ہے, پیٹرول بھی اور گیس بھی اندر سے نکلتا ہے. یہ تو آپ کو دیکھنا ہے کہ یہ زمین جو میرے نام ہے, اس زمین سے مجھے کیسے فائدہ اٹھانا ہے, کیونکہ یہ ہے زمین. اللہ تعالیٰ فرماتے ایسی زمین آپ ہو. آپ کو یہ چاہیے کہ مجھے اپنی زمین سے فائدہ اٹھانا. کیسی زمین ہے آپ کی؟ یہ لوگوں سے خالی ہو کے دیکھا بھائی میں آتا ہوں ذرا مہمان ہے ملاقات کر لوں, اندر چلے گئے, دروازہ بند ہو گیا. اب دروازہ بند ہو کے کیا ہوا یہ تو اللہ کو معلوم ہے, لیکن کتاب میں یہ بات لکھی کہ جب وہ باہر نکلتے تھے تو بٹن نہیں ہوتے تھے کھلتے ہوئے, اندر کیا ہوتا ہے تو اللہ کو پتا ہے. لیکن باہر جب حضرت نکلتے تھے مدنی تو بٹن نہیں ہوتے تھے کھلتے ہوئے. وہ کہاں گئے بٹن اللہ نے. اب سمجھ لو کتنے بھی بڑے حضرت ہو جائے نا, لیکن دوست تو دوست ہوتا ہے. دوستی کا طریقہ یہی ہے, ابے تبے آگے کو پیچھے کو ٹین توڑ, اسی طرح یہ بڑھاپے تک چلتی ہے. آپ بوڑھے بوڑھوں کو بھی دیکھو گے 70 سال کے ہو رہے, ایسے پوتے پوتیاں نواسے گھوم رہے, لیکن جب پرانا بڈھا آ جانا پھر دیکھیں پڑھا بیٹھا تو نواز اپنے آپ کو تو نہیں بھی اپنی جگہ سے, حالانکہ اس کا عدم کرنے بولتے بھی اس کے سامنے نواز سے بھی بولتے ہیں دادا جی بیٹھے, لیکن دوست بھی اس کی پرواہ کرنے کا آپ کی طرف بڑے آئے. محبت کے اظہار کا طریقہ یہ ہے. اگر یہ سارے طریقے جو میں نے آپ کو بتائے کہ بدل دو, الٹا کر دو انہیں, تو ساری لڑائیاں اتنی ہو جائیں گی, آپ کا جینا مشکل ہو جائے گا. مثال کے طور پر لڑکا سعودی عرب سے آ رہا ہے اور باپ کو پتا چلا میرا بیٹا آ گیا, وہ نکلا باہر اور جاتے ہی بچے کو لپٹ گیا اور چوم رہا چاٹ رہا رو رہا, میرے بچے بھائی تو بہت ہار گیا. لوگ کیا پاگل ہے, کیا ہو گیا, کیونکہ یہ مردوں کا طریقہ نہیں ہے, یہ مردوں کا طریقہ نہیں. لوگ کہیں گے کیا ہو گیا, کس طرح کر رہا ہے عورتوں کی طرح, تو لوگ اسے بیوقوف اور مجنون بتا دیں گے, کیونکہ یہ طریقہ نہیں عورتوں کی طرح نپٹنے کا رونے کا, یہی طریقہ ہے. اور اگر ماں اسے پتا چلا میرا بیٹا آ گیا دروازے میں, اب ماں جو ہے وہ کہتی ہے چپل نہیں بیٹی کہاں, چپل ڈھونڈ رہی, پھر واش بیسن میں ہاتھ دھونے چلی گئی, اب ہاتھ دھو رہی, دوپٹہ ملا بیٹھے اٹھا لی, بیٹھتے بیٹھے بھی آ رہی, بس دوپٹہ ٹھیک کر لی, بال ٹھیک کر لی, ہاتھ دھو کے پھر دیکھو بیٹھ بھی گیا. اب جا کے دیکھو بیٹی ٹھیک ہو, خیریت سے آ گئے, تو بیٹا کیا ہوا, میری ماں محبت ہی دکھا رہی, بیٹا ہی وہ کہنے سے کیا ہو گیا, یہ تو محبت ہی کر رہی میری ماں. بیٹے کو غلط فہمی ہو جاتی ہے, مجھے ناراض ہے, اسے کسی نے بھڑکا دیا میرے خلاف, یہ تو طریقہ ہے نہیں. دور سے پوچھ لیا بھائی بھی کر کے, جب میں آگے بیٹھے نہیں گیا, ماں ایسی ہو, ماں تو باولی ہو جائے بچے کو دیکھ کے, غلط ہو جائے گا اگر اظہار کے طریقے کے خلاف کیا. میں نے بتا دیا دوستوں میں اگر ادب سے ملو گے تو دوستی نہیں ہے. بھائی بہن آپس میں جواب دینے لگے تو بھائی کا رشتہ داری ختم ہو جائے گی. بس بھائی کا کام یہ ہے بہن کی جڑی بڑی سنتا ہے جو ہاں ٹھیک ہے, ہمارے بھائی تو پریشان, بس اس کا دل بنتا ہے, ہو جائے گا. سارے رشتوں کا یہی مطلب ہے, یہی طریقہ ہے. یہ اتنی لمبی کہانی اس لیے سنائی آپ کو, یہ محبت کے طریقے پوری دنیا میں پڑھے لکھوں میں, ان پڑھوں میں, بڑے لوگوں میں, چھوٹے لوگوں میں, گاؤں والوں میں, شہر والوں میں برابر ہیں. ان میں کوئی فرق کہیں نہیں, کیونکہ محبت کے اظہار کے طریقے یہی ہیں جن کا ذکر کیا گیا. اللہ تعالیٰ نے بھی اپنے درمیان اور اپنے بندوں کے درمیان محبت کے اظہار کا طریقہ نماز رکھا ہے. اللہ تعالیٰ نے بھی اپنے درمیان اور اپنے بندوں کے بیچ میں محبت کے اظہار کا طریقہ نماز رکھا ہے. اب اگر کوئی یوں کہے کہ میں سارے پہاڑ سونا بنا کے اللہ کے راستے میں صدقہ کر دوں گا, دعویٰ ہے میرا خدا راضی نہیں. ساری عمر روزہ رکھو, اللہ راضی نہیں ہوگا آپ سے. صبح سے شام تک, شام سے صبح تک قرآن پڑھو, اللہ راضی نہیں ہوگا آپ سے. پہلا سوال نماز کا ہے. قیامت کے دن آنے کے بعد بھی یہی مجھے نماز پڑھی کہ نہیں بتاؤ, کیونکہ نماز بتائے گی کہ آپ کو مجھ سے محبت تھی کہ نہیں. بس اب آپ اللہ کہتے ہیں میں تو اللہ کو بہت مانوں گا, اللہ تو بہت معاف کرنے والا نہیں. نماز کو پڑھنی پڑے گی آپ کو. اللہ تعالیٰ سے محبت ہے, تعلق ہے, تو نماز کو پڑھیں.
میں تو آپ سے عرض کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں اللہ ہوں، میرے سوا کسی کی عبادت نہیں، میں اللہ ہوں، عبادت میری ہونی ہے اور میری عبادت ہے نماز۔ تو نماز پڑھیے، یہ بات اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ہمیں بتائی۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات کا تعارف قرآن کریم میں فرمایا ہے، وہ تعارف کہیں ہوتا نہیں، نہ تقریروں میں ہوتا ہے، نہ کتابوں میں پڑھا جا رہا ہے، کہیں نہیں پڑھا جا رہا، وہ تو صرف قرآن کریم میں ہی لکھا ہے۔ ڈائریکٹ قرآن پڑھنے سے سمجھ میں آتا ہے، ورنہ یوں تو میں بھی کہہ کے چلا جاؤں گا، آپ کی بھی زندگی میں سمجھ میں نہیں آتا ہے۔ وہ تو آپ خود پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا اللہ کی ذات کا تعارف کیا ہے۔ اذا الواقعہ والذاریات ذروا، جتنی بھی صورتیں ہیں قرآن کریم میں پڑھو گے تو پتہ چلے گا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، اے انسان تجھے کیا ہو گیا، اپنے رب کی طرف سے کس چیز نے تجھے دھوکے میں ڈال دیا؟ وہ رب بڑا کریم ہے، تو کہاں سے دھوکے میں پڑا ہوا ہے؟ اب اللہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں مختلف آیتیں ہیں، وہ بہت ساری تفسیر پڑھنے سے پتہ چلتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس پوری دنیا میں وفی الارض آیات للموقنین، پوری زمین میں تمہارے لیے مجھے پہچاننے کی نشانیاں بھری پڑی ہیں۔ وفی انفسکم افلا تبصرون، خود تمہارے اندر بھی مجھے پہچاننے کی نشانیاں بھری پڑی، پڑھو تو صحیح، سمجھو تو صحیح، پڑھو گے سنو گے تو سمجھ میں آئے گا، نہیں پڑھو گے نہیں سنو گے تو کبھی بھی سمجھ میں آنے والا نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا نشانیاں زمین میں بھری پڑی، اتنے بڑے بڑے اللہ تعالیٰ نے پہاڑ بنائے، ندیاں نالے بنائے ہیں، اتنی بڑی زمین اللہ نے بنائی، آسمان بنایا اللہ تعالیٰ نے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورج بنایا، چاند بنایا، ستارے بنائے، ہوائیں بنائی، موسم بنائے، رات اور دن اللہ نے بنائی۔ یہ کون بنا رہا ہے؟ ظاہر ہے کہ اللہ ہی بنا رہا ہے۔ وَلِلْإِنسَانِ لَهُ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لِيَقُولُونَ اللَّهُ، اگر آپ سوال کریں گے، لوگوں سے پوچھیں گے تمہیں کس نے پیدا کیا، آسمان کس نے بنائے، اللہ کی زمین کس نے بنائی، تو ان کا جواب تو ایک ہی کہ اللہ نے، لیکن مانتے نہیں اس بات کہ یہ اللہ نے پیدا کیا۔ اللہ فرماتے ہیں وَفِي أَنفُسِكُمْ، تمہارے اندر خود میری نشانی موجود ہے۔ اللہ کی نشانی کیا ہے ہمارے اندر؟ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بالکل گندے پانی سے بنایا۔ انسان ماں کے پیٹ میں گندا پانی آتا ہے، اس گندے پانی کو اللہ اپنی قدرت سے دھیرے دھیرے لوتھڑا بنا دیتے ہیں، جمع ہوا خون بنا دیتے ہیں، پھر اس میں دھیرے دھیرے آنکھ ناک کان بننے لگتے ہیں۔ کھال ہے یہ ساری کی ساری، یہ ساری پوری جسم میں کھال ہے، لیکن غور کرو کہ بیٹھ کر سوچ کر، یہ حصہ آنکھ کہلاتا ہے، یہ ناک کہلاتا ہے، یہ کان کہلاتا ہے، اسے منہ کہتے ہیں۔ کبھی ناک کو چیر دو اور دیکھو اس میں کچھ رکھا ہے اندر، یہ بدبو اور خوشبو کا پتہ کیسے چلتا ہے؟ کچھ نہیں ملے گا آپ کو۔ جب چیر دو گے اندر بھی ایسی، یہاں ایسی کھال ہے، اندر دوسری کھال ہے کھال، اندر بھی گوشت ہے۔ جب چیر کر نکالو گے تو وہاں کوئی پرزا، کوئی مشین نہیں ملے گی آپ کو رکھے ہوئے۔ قدرتی بات ہے، اللہ نے یہاں ایسی تاثیر رکھ دی ہے، خوشبو آتی ہے تو دماغ اور دل کو پتہ چل جاتا ہے خوشبو ہے، بدبو آتی ہے خود ہی احساس ہو جاتا ہے بدبو ہے۔ یہ ہاتھ مارو کبھی خوشبو کے اوپر، کبھی نہیں پتہ چلے گا کہ خوشبو ہے، پیر مارو خوشبو کے اوپر، کبھی نہیں پتہ چلے گا کہ خوشبو ہے، لیکن ناک سے سونگو گے تو پتہ چل جائے گا کہ خوشبو ہے۔ یہ اسپرٹ، یہ صلاحیت اللہ نے کس نے پیدا کی؟ اللہ نے پیدا کی۔ کبھی سوچو یہ ناک اللہ کی بنائی ہوئی، یہی کھال ہے، اسے کان کہتے ہیں۔ کان کو چیرو گے اندر کچھ نہیں ملے گا، اندر بھی کھاتی ہے، اندر بھی گوشت ہے، کچھ نہیں ہے اس میں، ایک ڈیزائن ہے بس بنا ہوا ہے، کچھ نہیں اس میں۔ اللہ کی قدرت کا کمال ہے کہ ادھر کوئی آواز آتی ہے تو یہ بتاتی ہے اچھی ہے، خراب ہے، سخت ہے، نرم ہے، کیا کہا کیا نہیں کہا، یہ کان سن کر سمجھ لیتے ہیں۔ ان کانوں کے اندر آواز محسوس ہوتی ہے، آپ ہاتھ مارے، ہاتھ کو پتہ نہیں چلتا آواز کا، پیر کو پتہ نہیں چلتا آواز کا، پیٹ کو، کمر کو، مونڈوں کو پتہ نہیں چلتا آواز کا، لیکن اسے پتہ چلتا ہے کہ یہ آواز ہے۔ چکھنے سے جیبھ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ مرچیں ہیں، نمک ہے، پھیکی ہے، میٹھی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا کمال ہے۔ کبھی غور کیا کرو، سوچا کرو، اللہ نے خود انسان کو ایک کائنات بنا رکھا ہے، یہ ساری باتیں ان کی سمجھ میں آتی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں قرآن کریم میں فذکر بالقرآن، قرآن کے ذریعے سے سمجھائیے، میں یخاف وعید، سمجھ میں آئے گا اس کی جو مجھ سے ڈرتا ہے۔
جو مجھ سے نہیں ڈرتا اس کے پلے کچھ نہیں پڑنے والا. اب مسلمانوں کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے تو یہ بات پکی ہے کہ تم مسلمان ہو نہیں. مسلمان ہوتے تو قرآن کی بات پر جان دیتے. قوالیاں سن کر کیسے مزہ آتا ہے, گانے سن کر کیسے مزہ آتا ہے, شاعری سن کر کیسے مزہ آتا ہے, تو قرآن سن کر کیوں نہیں مزہ آتا ہے؟ مزہ اس لیے نہیں آتا ہے ہمیں خدا کا تعارف ہے نہیں. تو خدا کون ہے ہم جانتے نہیں. خدا کو کون ہے؟ سنا ہے کہ اللہ ہے, سنا ہے کہ ضمیر اللہ نے, جانتے نہیں بننا. کیونکہ ہم نے کبھی بھی 1 گھنٹہ, آدھا گھنٹہ, 15 منٹ بیٹھ کر اللہ کے بارے میں کبھی سوچا نہیں ہے. بزرگان دین کے یہاں جو مراقبے ہوتے ہیں وہ اسی کا حصہ ہے. جو مراقبے ہوتے ہیں مراقبہ کرنا چاہیے, کبھی سنا ہو آپ نے, وہ مراقبہ اسی کام کے لیے ہوتا ہے کہ غور کرو, سوچو بیٹھ کر. وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, سوچو زمین آسمان کے بارے میں. سوچو گے تو پتہ چلے گا. ہمیں سوچنے کی عادت نہیں, کسی نے بتایا نہیں, سمجھایا نہیں, پریکٹس نہیں ہوئی, تو ہم نے تو اللہ کے بارے میں تو کون سوچے گا, نبیوں کے بارے میں تو کون سوچے گا, قرآن کے بارے میں تو کون سوچے گا. ہم نے تو کبھی اپنے بارے میں نہیں سوچا ہے. بتاؤ کتنے لوگ ہیں کبھی اپنی کانوں سے سننے پر, آنکھوں سے دیکھنے پر, زبان سے چکھنے پر